تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد، رہی کو مختوم میں ہم نے سابقہ درس میں احد کے جو اس کے احد کے بعد غزوہ حمراء الاسد اس کا ذکر کیا تھا، اور پھر اس کے بعد احد کے جو نتائج ہیں یا اس میں فتح و شکست کا تجزیہ اس کا ذکر کیا تھا. آج ہم احد کے بعد کی فوجی مہمات تو احد کے جو اثرات ہیں، احد کی جنگ میں مسلمانوں کو جو نقصان ہوا اس کے حقیقت میں بڑے دور رس اثرات تھے. تو اس یعنی کہ جو ظاہراً ایک شکست لوگوں کے سامنے شکست کی شکل میں پیش آئی، اس کے نتائج کیا ہوئے کہ وہ کافر، وہ دشمن جو بدر کی جنگ کے بعد دب چکے تھے اور ان پر ایک روب اور ڈر خوف طاری ہو چکا تھا مسلمانوں کا، اب پھر سے ان کو اپنے سر اٹھانے کی جرت ہوئی. تو مسلمانوں کے خلاف جو ہے طرح طرح کے جو ہے وہ فتنے اور بغاوتیں اور اس طرح کی چیزیں کھڑی ہوئیں، باہر سے دشمن بھی اور مدینہ کے اندر کے منافق بھی. تو اس میں ہم پھر دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے خلاف کیا کیا اس طرح کی یعنی کہ چال بازیاں ہوں، جس میں آپ دیکھتے ہیں پہلے سریہ ابو سلمہ، سریہ کے معنی ایک دستہ آپ نے جو بھیجا ابو سلمہ کی ان کی قیادت میں، اور اس کا مقصد کیا تھا کہ بنو اسد قبیلہ ہے عربوں کا ایک، ان کے بارے میں آپ کو پتہ چلا کہ وہ مسلمانوں کے خلاف کوئی یعنی جنگی تیاری کر رہے ہیں. تو ان کے خلاف جو ہے ابو سلمہ کو ان کو بھیجا گیا ایک دستہ دے کر، جنہوں نے جا کر ان پر اچانک حملہ کیا اور حملہ کر کے ان کو جو ہے وہ بلکہ بھاگ اٹھے، بکھر گئے، اور مسلمان جو ہے ان کے مال جو ہے وہ غنیمت کے طور پر لے کے آئے، جس میں بہت سے بکرے اور اونٹ تھے. اسی طرح یہ سریہ جو ہے یہ واقعہ کب ہوا؟ 4 ہجری کو. تو اسی 4 ہجری کو ہی ایک اور واقعہ عبداللہ ابن انیس کی مہم اس کا ذکر کرتے ہیں کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا کہ خالد بن سفیان الحضری اس نے کیا تھا کہ مختلف طرح کے لوگوں کو، عربوں کے لوگوں کو جمع کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ایک لشکر تیار کر رہا تھا، اور اس نے باقاعدہ ایک اپنا کیمپ بنایا ہوا تھا جہاں پر لوگوں کو جمع کر رہا تھا کہ مسلمانوں کے خلاف حملہ کرنے کے لیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس چیز کا پتہ چلا تو آپ نے عبداللہ بن انیس صحابی کو ان کی طرف بھیجا، جنہوں نے جا کر اس کو خفیہ طور پر اس کو قتل کیا، خالد بن سفیان الحضری کو خفیہ طور پر قتل کیا، اور اس کے قتل ہونے کے ساتھ ہی اس کا سارا جو پروگرام ہے وہیں پر ختم ہو گیا. اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں رجیہ کا حادثہ. رجیہ کیا ہے؟ اس کا حادثہ کیا ہے؟ اس میں ذکر کرتے ہیں کہ عربوں کے بعد قبیلے جن کا نام عضل اور قارہ ہے، اس کے کچھ لوگ آپ کے پاس حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ ہمارے یعنی کہ آپ کے اسلام کے دین کو سن کر ہمارے کچھ لوگ اسلام لانا چاہتے ہیں، قرآن سیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے ساتھ کچھ لوگوں کو روانہ کریں کہ جو ہمیں دین سکھائیں، قرآن سکھائیں. تو ایک مشہور روایت کے اندر آتا ہے کہ آپ نے 10 آدمی بھیجے تو ان لوگوں کو، ان کا امیر جو ہے عاصم بن ثابت کو امیر ان کا مقرر کیا. جب یہ لوگ رابغ کیا ہے؟ یہ مدینہ اور مکہ کے درمیان ساحلی شہر ہے جو کہ تقریباً اب جو شام کی طرف آنے والے لوگ ہیں، شام کی طرف سے ساحلی سمندر کے ساتھ آتے ہیں، ان کے لیے میقات ہے. جو مدینہ سے آتے ہیں ان کے لیے میقات تو مدینہ سے نکل کر دھلحلیفہ کی ہے، لیکن جو شام کی طرف سے ساحلی علاقے اپنے ساحل کے ساتھ ساتھ آتے ہیں ان کے لیے یہ میقات جو ہے رابغ کی ہے. تو
یہاں پر جب پہنچے رب کی جگہ پر تو یہاں پر پہنچ کر جو ہے بنو لحیان کا ایک قبیلہ ہے وہاں پر, تو انہوں نے ان لوگوں کا پیچھا کیا, بلکہ جو لانے والے تھے انہوں نے غداری کی ان کے ساتھ, مسلمانوں کے ساتھ, اور بنو لحیان کے اس قبیلے کو بتایا تو ان کے پیچھے لگے, تو بنو لحیان حتیٰ کہ ان صحابہ کو انہوں نے ایک پہاڑی پر جو ہے ٹیلے پر ان کا گھیرا کر لیا, اور صحابہ نے بھی آگے سے جو ہے مقابلہ کیا, تو ان لوگوں نے ان سے ان کے عہد و پیمان کیا کہ اگر آپ ہمیں اپنے آپ کو ہمارے حوالے کر دیتے ہو تو ہم تمہاری جان بخشی کرتے ہیں, تمہیں کچھ نہیں کہتے. تو مسلمانوں کو شک ہوا کہ ہمارے ساتھ غداری کر رہے ہیں, جھوٹ بول رہے ہیں, تو انہوں نے آگے سے مقابلہ کرنے میں جو ہے اس چیز کا یعنی کہ اس چیز کو اختیار کیا کہ ہم مقابلہ کرتے ہیں. تو چنانچہ اس مقابلے میں 7 آدمی شہید ہو جاتے ہیں اور 3 آدمی باقی رہتے ہیں, جن میں 3 میں حضرت خبیب تھے اور زید ابن دثنہ تھے اور ایک اور صحابی, تو یہ بچتے ہیں. تو جب یہ 3 باقی رہ گئے تو پھر سے انہیں کافروں نے سے مطالبہ کیا کہ آپ ہمارے حوالے کر دیتے ہو تو ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں, آپ کی جان بخشی کر دیتے ہیں. تو چنانچہ ان میں سے جو ہے 3 صحابہ جو ہے ان کے پاس جب اترے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کو جب اپنے ان کے پاس جب آئے تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنی کمانوں کے ساتھ, کمانوں کے جو تانتے ہیں ان کے ساتھ ان کو باندھنا شروع کر دیا. تو جب باندھنا شروع کر دیا, دو کو جب باندھا تو 3 صحابی نے جب دیکھا کہ یہ بدعہدی کر رہے ہیں تو انہوں نے اپنے آپ کو ان کے ساتھ ان کے حوالے کرنے سے, ان کے ساتھ جانے سے انکار کر دیا. انہوں نے اس کو گھسیٹنے کی کوشش کی لیکن نہ ساتھ نہ چلے تو ان کو وہیں پر قتل کر دیا, اور 2 صحابہ کو اپنے ساتھ لے گئے اور لے جا کر مکہ میں ان کو بیچ دیا, ایک خبیب اور دوسرے زید. تو یہ 2 صحابہ وہ تھے جنہوں نے بدر میں حصہ لیا تھا اور بدر میں کافروں کو قتل کیا تھا. تو چنانچہ حضرت خبیب کو جو ہے ان کو وہاں پر کافروں نے پہلے تو قید میں رکھا, اور قید میں بھی ان کے ساتھ بڑے معجزات پیش آئے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو یعنی کہ اس وقت میں پھل اور انگور اور اس طرح کی چیزیں ملتی تھیں جبکہ مکہ میں اس طرح کی چیزوں کا کوئی نام و نشان نہیں تھا. تو اس کے بعد جب ان کو کافروں نے ان کو سوری دینے کا پروگرام بنایا, تنعیم جہاں پر یہ مسجد عائشہ ہے جہاں پر آج کل اور لوگ عمرہ کے لیے وہاں پر جاتے ہیں مکہ سے, تو وہاں پر ان کو سوری چڑھانے کے لیے ان کو لے گئے. تو وہاں پر انہوں نے سوری چڑھنے سے پہلے کافروں سے اجازت مانگی کہ ان کو 2 رکعتیں پڑھنے کی اجازت دی جائے, تو انہوں نے 2 رکعتیں پڑھی. اور اس کے بعد ابو سفیان جو کہ مکہ کا سردار تھا اس نے ان سے پیشکش کی کہ اے خبیب, کیا تم چاہتے ہو اس وقت تم اپنے گھر میں ہو اور محمد تمہاری جگہ پر ہو صلی اللہ علیہ وسلم, اس جگہ پر سوری چڑھ جائے؟ تو حضرت خبیب فرماتے ہیں کہ میں نہیں چاہتا کہ مجھے اس انداز سے یہ سوری چڑھایا جا رہا ہے, مجھے اس طرح کی تکلیف دی جا رہی ہیں, مجھ سے میرے ساتھ جو کچھ پیش آ رہا ہے یہ ہوتا رہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر میں رہتے ہوئے کوئی کانٹا بھی چبھے. تو اس کے بعد انہوں نے شعر پڑھے, اور شعر کا جو ترجمہ ہے آپ کے سامنے لکھا ہوا, انہوں نے ان کے مشہور جو شعر کیا ہے, ولست ابالی حین اقتل مسلما علی ای شق کان للہ مضجعی, کہ جب ایک مسلمان ہونے کے ناطے مجھے قتل کیا جا رہا ہے تو مجھے اس بات کی پھر پرواہ نہیں کہ مجھے کس طریقے سے قتل کیا جاتا ہے, کیونکہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اللہ کی داد کی خاطر ہو رہا ہے. تو خیر ان کو وہاں پر شہید کیا گیا, اور اس طرح دوسرے صحابی جن کا نام زید ہے ان کو بھی کافروں نے ایک دوسرے کافر کے بدلے میں جس کو انہوں نے قتل کیا تھا اس کے بدلے میں ان کو وہاں پر قتل کیا. تو یہ 10 صحابہ کا واقعہ پیش آیا جو کہ اچھے فاضل صحابہ تھے, ان کو اس انداز سے غداری کے انداز سے ان کو شہید کیا گیا. اس طرح کا دوسرا واقعہ جو اس سے بھی زیادہ سنگین واقعہ تھا بیر معونہ کا, وہ بھی اسی سال پیش آیا, اس کے بعد 1 مہینہ کے بعد تقریباً بیر معونہ کا واقعہ پیش آیا. اور وہ واقعہ اس طرح سے پیش آیا کہ ایک آدمی جس کا نام ابو البراء عامر بن مالک تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا, یعنی کہ آپ نے اس کو اسلام کی دعوت دی لیکن اسے اسلام قبول نہ کیا, لیکن اسلام سے دور بھی نہ ہوا, اور پھر اس نے آپ کو پیشکش کی کہ آپ ایسا کریں ہمارے ساتھ کچھ لوگوں کو بھیجیں کہ جو ہمارے علاقے میں آپ کے دین کی دعوت دیں. تو اس کا علاقہ کون تھا؟ نجد کا علاقہ. تو آپ میں کہ مجھے نجد کے لوگوں سے جو ہے کچھ یعنی کہ خطرہ ہے کہ وہ بڑے سرکش لوگ ہیں. تو اس نے کہا کہ میں ان لوگوں کا ذمہ دار ہوں گا, یعنی ان کی حفاظت کروں گا.
تو چنانچہ آپ نے 70 کے قریب صحابہ کو جو جن کو قراء کہا جاتا تھا, اور قراء کے معنی کہ جو قرآن کے عالم تھے, صرف قراء کے معنی قرآن کے حافظ نہیں بلکہ قرآن کے عالم صحابہ تھے, ان کو اس کے ساتھ دیا. کس لیے؟ تاکہ وہ اس علاقے میں جا کر اسلام کی دعوت دیں. اور یہ بھائیو اس طرح کے واقعات, اس طرح کے یعنی کہ واقعات جو پڑھ رہے ہیں ہم, اس سے کیا معلوم ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ صحابہ اکرام کے یعنی دستے ان کے قافلے بھیجتے تھے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے, لیکن کن کو بھیجتے تھے؟ ہاں علماء صحابہ کو, جاہلوں کو نہیں. آج کل بعض لوگ اس طرح کے واقعات سے دلیلیں پکڑتے ہیں, بھی دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قافلہ بھیجا, آپ نے لشکر بھیجا, آپ لشکر نہیں آپ نے لوگوں کو بھیجا دعوت دینے کے لیے, لیکن یہ دعوت دینے کون جا رہے تھے؟ جو علماء صحابہ تھے. تو آپ نے, حالانکہ آپ کو خطرہ بھی تھا, لیکن اس کے باوجود آپ نے یعنی کہ اسلام کا جو سب سے اہم ترین ایک کام ہے دعوت کا, اس کی خاطر آپ نے یہ خطرہ مول لیا اور 70 صحابہ کو بھیجا. تو یہ صحابہ اس آدمی کے ساتھ چلتے رہے, اور ان کی صفت بیان کی گئی ہے کہ کس قدر ان کی نیکی, ان کا تقویٰ تھا کہ دن میں وہ لکڑیاں وغیرہ اس طرح کی چیزیں کاٹ کر غریبوں فقیروں کی مدد کرتے, اور رات کے وقت تہجد پڑھتے. اس طریقے سے وہ چلتے چلتے ایک جگہ ہے بئر معونۃ, بئر کے معنی کنواں, اور کنواں لازمی نہیں کنواں ہی ہو, بئر کے اسباب عربوں کے ہاں ایسی جگہ جہاں پر جو کچھ لوگ رہتے بستے ہوں, کچھ چھوٹی موٹی بستی ہو, رہائش لوگوں کو وہاں, اس کو ماں کا لفظ, بئر کا لفظ, اس طرح کے لفظ دیتے ہیں. اور عام طور پر ایسی جگہ پر کنواں ہوتا تھا. تو جہاں وہاں پر پہنچے, تو وہاں پر پہنچ کر کیا ہوا کہ یہ جس کے ساتھ گئے تھے, تو پہلے ان کے جو اس کا اپنا قبیلہ تھا عامر کا, تو یعنی اس قبیلے کو جو ہے ان کے خلاف بھڑکانے کی کوشش کی, لیکن انہوں نے اس کی کان باتوں پر کان نہ دھرا. تو بعد میں بنو سلیم, یہ نجد کے قبائل میں سے ہے, اور یعنی کہ بدو دیہاتی جو قبائل ہوتے ان میں سے ہے, تو اس قبیلے کو جب پتہ چلا تو انہوں نے ان صحابہ کا پیچھا کیا, اور پیچھا کرتے کرتے حتیٰ کہ ان کو جو ہے ان کا گھیرا کیا, اور صحابہ نے بھی آگے سے ان کے تیر اندازی کی, دونوں کا مقابلہ ہوا. تو اس مقابلے میں کیا ہوا کہ صحابہ, ہاں عمر بن, اس مقابلے میں صحابہ جو ہیں سبھی تقریباً شہید ہو جاتے ہیں, سوائے ایک صحابی کے کہ جو زخمی حالت میں تھا وہ بچتا ہے, اور دو اور آدمی تھے جو پیچھے تھے, اس قافلے کے ساتھ نہیں تھے انہیں صحابہ میں سے, جو پیچھے رہ گئے تھے, تو ان میں سے بھی جب ان کو پتہ چلتا ہے تو ایک صحابی تو ان کے مقابلے میں آ جاتا ہے, وہ شہید ہو جاتا ہے, اور دوسرا جو ہے اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اس کا نام تھا عمر بن امیہ دمری, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. چھوڑتے کیوں ہیں؟ کہ وہ اس قبیلے کے ساتھ تھا کہ جس کے ساتھ اس قبیلے کا معاہدہ تھا, دمری قبیلہ کے ساتھ ان کا معاہدہ تھا. تو چنانچہ انہوں نے اس کو چھوڑ دیا, اور چھوڑنے کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ ایک آدمی نے, اس کی ماں نے کہیں منت مانی تھی, نظر مانی تھی کسی غلام کو آزاد کرنے کی, تو اس کی یعنی کہ جگہ پر اس کو انہوں نے آزاد کر دیا. تو چنانچہ عمر ابن امیہ دمری جو ہیں وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچ کر اس کے یعنی کہ اس قوم کے, اس مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہوا تھا, اور مسلمانوں کی جو شہادت پیش آئی تھی, اس کا المناک واقعہ آپ کو بیان کیا کہ جس واقعے نے جنگ احد کی یاد تازہ کر دی, کہ جس میں 70 صحابہ شہید ہوئے تھے, لیکن ان کی شہادت تو ایک مقابلے کی جنگ میں تھی, لیکن جبکہ یہاں پر کیا تھا, ایک غداری کی انداز میں تھی. کہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد ایک مہینہ تک جو ہے اس قوم کے لیے نماز فجر میں بد دعا کی. آپ جب فجر کی نماز پڑھتے تو دوسری رکعت میں کھڑے جب ہوتے, تو رکوع کے بعد جب کھڑے ہوتے تو رکوع کے بعد کھڑے ہو کر حضرت عبداللہ بن عمر کی جس طرح حدیث ہے کہ آپ نے ایک مہینہ تک اس قوم کے لیے بد دعا کی, کیونکہ اس میں مسلمانوں کا اتنا بڑا نقصان ہوا تھا کہ جس میں 70 وہ صحابہ شہید ہوئے جو کہ واقعی بہت بڑے یعنی کہ قرآن کے عالم تھے. اچھا, اس میں کیا ہوا کہ یہ جو صحابی بچ کے آیا تھا, یہ عمر ابن امیہ دمری جب مدینہ کی طرف لوٹ رہا تھا تو ایک جگہ پر رکا, تو وہاں پر جن قبیلوں کے ساتھ جنہوں نے ان کے ساتھ داری کی تھی, اسی قبیلے کے دو آدمی وہاں پر اس کو ملے جو سوئے ہوئے تھے, تو اس نے ان کو قتل کر دیا انتقام لیتے ہوئے. اب اس کو یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آ رہے ہیں اور آپ کے پاس سے کوئی عہد نامہ لے کر آ رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آ کے اس نے بتایا کہ اس طرح میں نے دو آدمیوں کو قتل کیا ہے, تو آپ نے کہ تم نے جن دو آدمیوں کو قتل کیا ہے وہ ہمارے عہد کے ساتھ عہد میں تھے, اور ہماری طرف سے امان لے کر گئے تھے, تو ان کا ہمیں دیت دینا پڑے گی.
تو چنانچہ آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے لوگوں کو حکم دیا کہ ان کے لیے دیت کا انتظام کیا جائے. دیکھیے اسلام کا کہ حالانکہ دشمن ہے اور 70 صحابہ کو اس قبیلے کے لوگوں نے شہید کیا ہے, لیکن اس کے باوجود وہ دو آدمی جن کو آپ امان اور عہد دے چکے تھے, آپ نے پھر بھی ان کا خون بہا, ان کی دیت جو ہے وہ دینے کے لیے مسلمانوں کو حکم دیا. اور بلکہ صرف مسلمانوں ہی کیوں نہیں, مدینہ کے اندر یہودیوں کے ایک قبیلہ تھا بنو نذیر, اور آپ نے یہودیوں کے ساتھ بھی اس بات کا معاہدہ کر رکھا تھا کہ جو بھی اس طرح کا معاملہ ہوگا, مسلمان اور کافر, یہودی ہوں یا مسلمان ہوں, سبھی اس میں ایک دوسرے کے ساتھ شریک ہوں گے, یعنی کہ دیت کا معاملہ ہو, کچھ بھی ہو. تو اسی دیت کے معاملے میں ہی آپ یہودیوں کے ساتھ پاس بھی گئے, اور جس ان کے پاس جانے کی وجہ سے ہی یہ بنو نذیر کا جو واقعہ پیش آیا. پھر آپ جب یہودیوں کے اس بنو نذیر کے قبیلے کے پاس گئے ان سے دیت لینے کے لیے, جس طرح کے معاہدہ تھا کہ تم دیت میں حصہ ڈالو گے, اور دیت کیا ہوتی تھی, کوئی آدمی قتل ہو جاتا تھا اس طرح سے تو دیت کیا ہوتی تھی, دیت جو ہے وہ تقریباً 100 اونٹ کے قریب ہوتی تھی. 100 اونٹ ایک آدمی کی دیت جو ہے 100 اونٹ دی جاتی تھی, 100 اونٹ یا اس کے مد مقابل جو مال دیا جاتا تھا. تو آپ ان سے اس دیت میں حصہ ڈالنے کے لیے جب گئے, آپ کے ساتھ دوسرے صحابہ بھی تھے, تو ان یہودیوں نے ظاہری طور پر تو آپ سے کیا کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ کی بات مانتے ہیں, لیکن یہ بےمان جس طرح کہ سابقہ دور میں ہی ان کی سازشیں چلتی رہتی تھیں, اور خصوصاً جنگ احد کے بعد ان کے جرت اور بڑھ گئی تھی, اور جنگ احد کے بعد بھی یہ دو واقعے جو پیش آئے, ایک بیر معونہ کا اور ایک رجی کا, ان دو واقعوں سے ان کی اور بھی زیادہ ان کی شرارت بڑھ گئی. تو چنانچہ انہوں نے کیا سوچا, آپ کو سامنے تو آپ سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی بات مانتے ہیں, آپ کو دیت دیتے ہیں, آپ بیٹھیے یہاں پر, تو آپ کو ایک جگہ پر بٹھایا, اور پیچھے سے جا کر کیا سازش کرتے ہیں کہ آپ سب جہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی کسی دیوار کے پاس اوپر سے پتھر گرا کر آپ کو ختم کیا جائے, آپ کو قتل کرنے کی سازش کی گئی. اللہ تعالیٰ نے آپ سب کو اس سازش کا بتا دیا, تو آپ کسی سے بات کے بغیر چپکے سے اٹھ کے چل دیے, اور صحابہ کرام بھی آپ کے پیچھے آ گئے. تو جب آپ مدینہ پہنچے تو آپ نے جا کر صحابہ کو بتایا کہ اس طرح کی بات ہے. تو آپ نے ایک صحابی محمد بن مسلمہ جس نے قاب اشرف کو قتل کیا تھا پہلے, اسی صحابی کو بھیجا ان کی طرف, اور ان کو کہا کہ تمہارے پاس 10 دن کا ٹائم ہے, اور 10 دن کے اندر مدینہ سے نکل جاؤ, اس کے بعد جو آدمی ہمیں ملے گا یہاں پر اس کو قتل کر دیا جائے گا. اس پورے قبیلے کو, بنو نذیر کے پورے قبیلے کو حکم دیا کہ مدینہ کو چھوڑ کر یہاں سے نکل جائیں اگر تم خیر چاہتے ہو. تو انہوں نے دیکھا کہ آپ مسلمانوں کی قوت طاقت تو ہے, اب یہودی چاہے کیسے بھی تھے لیکن قوت طاقت ان کے پاس تھی, سارا کچھ تھا, لیکن بزدلی یہ وہ چیزیں تھیں جو اس قوم کی شروع سے لے کر فطر چلی آ رہی ہے, موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے لے کر جو ہم پڑھتے چلے آ رہے ہیں. تو خیر انہوں نے بجائے مقابلہ کرنے کے اپنی عفیت اسی میں سمجھی کہ یہاں سے بھاگے. اب وہ تیاری کر رہے تھے جانے کی, لیکن منافقوں کا کردار دیکھیے کیا ہوتا ہے, جو سورۃ المنافقین میں ہم پڑھ رہے ہیں کہ عبداللہ بن ابی کو جب پتہ چلا تو اس نے کہا تم لوگوں کو یہاں سے جانے کی ضرورت نہیں ہے, میں تمہارے ساتھ ہوں, میرے ساتھ اتنے لوگ ہیں جو تمہارا مکمل دفاع کریں گے, اگر تم کو تمہارا گھیرا کیا گیا تو میں تمہارے ساتھ ہوں گا, اگر تمہیں نکالا گیا مدینہ سے تو تمہارے ساتھ نکلوں گا. تو یعنی کہنے کا اس کا مقصد ہے کہ تمہارے ساتھ ہوں. اور یہودیوں کو جو تیسرا قبیلہ مدینہ کے اندر تھا بنو قریظہ, وہ بھی تمہارے ساتھ ہے. تو خیر جب انہوں نے دیکھی اس طرح سے شے مل رہی ہے, تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیج دیا کہ ہم مدینہ نہیں چھوڑیں گے, مدینہ سے نہیں نکلیں گے, آپ نے جو کرنا ہے کر لو. تو آپ پھر مسلمانوں کو لے کر آئے اور آپ نے ان کا محاصرہ کیا. اب ان کا جب محاصرہ کیا تو یہودیوں کے مدینہ میں کیا تھے, قلعے تھے بڑے بڑے, وہ یہودیوں مدینہ میں قلعے تھے, تو قلعہ بند ہو گئے, اور قلعہ بند ہو کر جو ہے اندر سے مسلمانوں پر تیر چلاتے اور پتھر پھینکتے, اور ان کے قلعہ کے باہر جو ہے کھجوروں کے باغات تھے. تو مسلمانوں نے کیا کیا, ان کے واروں سے بچنے کے لیے کھجوروں کے باغ کاٹے تاکہ میدان سارا صاف ہو جائے. اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ 10 دن, بعد میں آتا ہے کہ 15 دن تک آپ نے ان کا محاصرہ کیا, ان کا گھیرا کیے رکھا, حتیٰ کہ وہ آپ کی بات ماننے پر مجبور ہوئے کہ آپ جو ہمارے بارے میں فیصلہ کریں. تو پھر آپ نے فیصلہ کیا کہ تم یہاں سے مدینہ سے نکل جاؤ, جو سامان تم اٹھا سکتے ہو اٹھا لو, اور باقی جو ہے یہاں پر چھوڑ دو. تو چنانچہ وہ یہودیوں کا یہ قبیلہ بھی وہاں سے نکلا, اور ان میں سے کچھ لوگ جو ہے وہ خیبر چلے گئے, اور کچھ لوگ جو ہے آگے شام کے علاقوں میں چلے گئے. اور سورۃ حشر میں اللہ نے تفصیلاً اس واقعے کا ذکر کیا ہے, بنو نذیر کے
اس مدینہ سے نکلنے کا، ان کے ذلت خواری کا اللہ نے تفصیل ذکر کیا ہے، اور منافقوں کی ان کے ساتھ غداری کا بھی. یعنی منافق بےمان صرف یہ نہیں کہ کسی مسلمانوں کے ساتھ اس کی غداری ہے، یہ ایسا بےمان ہے کہ جو ہر ایک کے ساتھ غدار ہے، کافروں کے ساتھ بھی غدار ہے. ان کے ساتھ پہلے معاہدے کر لیے، بھائی ہم تمہارے ساتھ ہیں، تم بالکل فکر نہ کرو، جو بھی ہوگا تو ہم تمہارے ہر خوشی غمی میں شریک ہوں گے. لیکن جب ان پر پڑ گئی تو پھر نہ کوئی عبداللہ ابن ابی نظر آیا، نہ کوئی دوسرا نظر آیا. اسی طرح فرماتے ہیں سورۃ حشر میں کہ ان کی مثال کیسے، کماثل الشیطان، ان منافقوں بےمانوں کا معاہدہ ایسے تھا جس طرح شیطان کا معاہدہ ہوتا ہے. اذ قال للانسان اکفر فلما کفر قال انی بریء منک، کہ کفر پر انسان کو شیطان چلاتا ہے، انسان کو کفر پر چلاتا ہے، لگاتا ہے، اور جب کفر پر چل پڑتا ہے اور مرنے کے مر جاتا ہے کفر پر، تو کہتا ہے شیطان میں تم سے بری ہوں. اور جہنم کے اندر بھی یہی کہے گا، میں تم سے بری ہوں، میں نے تم کو صرف پٹی پڑھائی تو تم چل پڑے. تو کہنے کا مقصد کہ اس واقعے سے جو سبق ملتا ہے وہ کیا، کہ منافق اس کی حقیقت کیا ہے، کہ وہ صرف یعنی کہ مسلمانوں کے ساتھ بلکہ وہ اپنے ہی کافروں کے اپنے جیسے کافروں کے ساتھ بھی اس کی غداریاں وادی ہوتی ہیں. تو یہ بنو نذیر کا یہ واقعہ، یہ اہم ترین واقعہ ہے جو جنگ احد کے بعد یہ پیش آتا ہے. تو یہ جنگ احد کے بعد چند اہم واقعات تھے جو پیش آئے. اس کے بعد ہم انشاءاللہ اگلے درس میں پڑھیں گے غزوہ احزاب کے بارے میں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہم ترین غزوات میں سے، یعنی جنگ بدر، جنگ احد، اور اس کے بعد جو تیسرا بڑا مارکا تھا وہ کیا تھا، جنگ خندق تھا، جنگ احزاب جس کو کہا جاتا ہے. تو انشاءاللہ آپ ان چیزوں کا مطالعہ کر کے آئیے. بارک اللہ فیکم، جزاک اللہ خیر. ابھی ہم